بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ویورس. میڈیسن انفارمیشن میں آپ کا بہت بہت ویلکم کرتے ہیں. آپ کو آج ایک نئے میڈیسن کے ساتھ آپ کی خدمت میں حاضر ہے سی اے سی 1000+. ڈیئر ویورس، اس کے ڈیٹیل میں جانے سے پہلے آپ سے گزارش کرتے ہیں کہ ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں، ہماری ویڈیوز کو لائک کریں، شیئر کریں، اپنے فرینڈس کے ساتھ ان ویڈیوز کو شیئر کریں تاکہ ان تک بھی یہ معلومات پہنچ سکے. یہ بہت ہی اہم معلومات ہے. تو ویورز، اب آتے ہیں اس سی اے سی 1000+ ٹیبلٹ، اس کی بینیفٹس کی طرف آتے ہیں. تو یہ جن لوگوں کی ہڈیاں کمزور ہے اس میں بھی کام کرتے ہیں. جب کوئی کام کرتا ہے تھک جاتا ہے، یا کوئی تھوڑا سا واک کرتا ہے، واک کر کے تھک جاتا ہے، یا تھوڑا مطلب سیڑھیاں چڑھ کے تھک جاتا ہے، تو ان کے لیے یہ زبردست ٹیبلٹ ہے. یہ سی اے سی 1000+ کیلشیم پلس وٹامن ڈی 3+ C+ B. ویورز، ایک باکس میں آپ کو 10 ٹیبلٹس ملیں گی. یہ ڈبل کیلشیم ہے اورنج فلیور کا. ہمارے پاس اس وقت جو موجود ہے یہ اورنج فلیور کا ہے. اس کو آپ نے اس طرح کھانا ہے کہ جب آپ دوپہر کا کھانا آپ نے آدھا کھا لیا ہو، تو اس کے درمیان میں اس کو پانی میں حل کر کے پیے، اور اس کے بعد اپنا بقیہ کھانا شروع کرے، اور اس کو کھانے کے بعد 2 گھنٹوں تک پانی پیے. کیونکہ اس سے جو کیمیکل ہوتے ہیں اس ٹیبلٹ میں جو آپ کی باڈی کو سوٹ نہیں کرتے، وہ ریمو ہو جائیں گی، اور صرف کیلشیم آپ کے باڈی. ویورز، صاحب آپ کو اس کی پرائز بتاتے چلے، یہ آپ دیکھ سکتے ہیں 164 روپے 164 اس کی پرائز ہے، اور یہ آپ کو اچھے میڈیکل سٹور پر مل سکتے ہیں آسانی کے ساتھ. تو بس یہ تھی اس چیز کی خصوصیات جو کہ ہم نے آپ کے ساتھ شیئر کی. آج کے لیے اتنا ہی. آپ سے پھر گزارش کرتے ہیں کہ ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں، ہمارے ویڈیوز کو شیئر کریں، اور جو ویورز نئے ہیں ان سے بھی گزارش کرتے ہیں کہ چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن کو پریس کریں تاکہ ہماری ہر ویڈیو اب تک پہنچ سکے اور آپ سے مس نہ ہو سکے. آج کے لیے بس اتنا ہی. اللہ حافظ.